السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، میرے عزیز دوستو، ایک بار پھر سے آپ سب کا میرے اس چینل میں تہ دل سے استقبال ہے۔ امید کرتے ہیں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج کے اس ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ وہ کون سی چیز ہے جو حرام ہے لیکن اسے پینے سے ثواب ملتا ہے۔ تو دوستو، جاننے کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور سنیے گا، اور میرے چینل میں پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن یعنی گھنٹی کو بھی دبا دیجیے گا، تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے، اور ساتھ ہی ساتھ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ تو چلیے دوستو، ویڈیو کی شروعات کرتے ہیں۔ وہ کون سی چیز ہے جو حرام ہے لیکن اسے پینے سے ثواب ملتا ہے؟ وہ کوئی اور چیز نہیں بلکہ غصہ ہے۔ غصہ کرنا حرام ہے، اور جس نے غصے کو برداشت کر لیا، جس نے غصے کو پی لیا، تو اس سے بہت ثواب ملتا ہے۔ اور ایک طرح سے غصہ آگ ہے، جس نے کنٹرول نہیں کیا تو انسان کو غصہ جلا دیتا ہے، اور جس نے کنٹرول کر لیا تو وہی کامیاب ہو جاتا ہے۔ تو دوستو، امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک کمنٹ شیئر ضرور کیجیے گا، اور ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجیے گا۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔